हेलो माय ब्यूटीफुल सोल्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव होंगे, शादोबाद होंगे। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक फ़्रेश रीडिंग है 11-11 1 कार्ड। ठीक है, मैंने 369 की भी रीडिंग ऐसे की थी, आज 11-11 की मुझे चैनल्ड हुआ सुबह ही, तो मैंने कहा यही आज वीडियो बनेगी। 11-11 आपने क्या करना है, ये एंजल नंबर है बहुत ब्लेसिंग्स वाला। अच्छा, तो अब आपने क्या करना है, सिंपली आपने अपना डेक सेलेक्ट कर लेना, ग्रीन और वाइट। ठीक है, ग्रीन करें या वाइट करें, जो भी इंट्यूशन आपको बोल रही है, जो डेक आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, आपने उसको सिलेक्ट कर लेना है। फिर मैं 11 कार्ड यहाँ से स्किप करके देखूंगी, 1 कार्ड आपके नाम का जो आपका है वो क्या आता है। 11 यहाँ से स्किप करूँगी, फिर जो एक आपके नाम का कार्ड होगा हम निकालेंगे वो कौन सा है, फिर वही मैसेज आपके लिए होगा। जनरलाइज कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है, जब आपके सामने आएगी मैसेजेस मैच करेंगे। और रीडिंग को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को एनर्जी को कर लीजिएगा क्लेम। स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करती हूँ जब तक मैं आपको समझा रही थी आपने अपना डेक सेलेक्ट कर लिया होगा। शफल करने के बाद देखते हैं क्या आता है। व्यूअर्स के लिए क्या पैगाम है? चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 11 स्किप हो गए। अब देखते हैं ये कार्ड आपके नाम का है, एस ऑफ वैंड्स। ओके जी मेरे प्यारे प्यारी सोल फैमिली, एस ऑफ वैंड्स। देखें ये कार्ड बता रहा है कि बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट है लाइफ का। फ्रेश प्रपोज़ल आता नज़र आ रहा है। ठीक है, न्यू प्रपोज़ल आता नज़र आ रहा है। ये बेसिकली पैशनेट प्रपोज़ल है। ठीक है, पैशनेट प्रपोज़ल होगा, बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन पैशन के साथ आपकी तरफ ये पर्सन, मेल है फीमेल है उस हिसाब से ये आपकी तरफ आएंगे। अब ये आपके कोई एक्स भी हो सकते हैं, ठीक है, जो कि ट्रांसफॉर्म होकर आपकी लाइफ में पलटे, और ये कोई न्यू प्रपोज़ल भी हो सकता है जो बड़े पैशन और अट्रैक्शन के साथ आपके टुवर्ड्स आएंगे। ठीक है, और अगर हम इसको आम जनरल लव लाइफ से हट के अगर देखें तो तब भी आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती नज़र आ रही हैं। न्यू प्रपोज़ल चाहे करियर के हवाले से हो, बिज़नेस के हवाले से हो, तो बहुत प्यारा कार्ड है और बहुत प्यारा मैसेज आया है आपके लिए। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपकी लाइफ में जनाब कोई तो ऐसा है जो दीवानावार चाहता है। एक्स भी हो सकता है और नेक्स्ट भी, और वो आपकी तरफ, मैं ये नहीं कहती कमिटमेंट का, नहीं, दोस्ती का, मोहब्बत का प्रपोज़ल ला सकता है। ठीक है, तो अब आपकी मर्ज़ी है आप इसको कबूल करें या ना करें, लेकिन मैसेज बड़ा प्यारा मिला है। तो इसको लाइक कर लें और एनर्जी को एक्सचेंज करने के लिए क्लेम कर लीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मेरी तरफ से ढेर सारी दुआएं। अल्लाह हाफिज़ जी। डेक नंबर 2 वाइट डेक वालों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ सिलेक्ट कर लिया होगा, तो चलें देखते हैं। बताइए मेरे व्यूवर्स की तरफ क्या आ रहा है। मेरे व्यूवर्स की तरफ क्या आ रहा है? चलो जी देखते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। तो ये कार्ड आपका है। देखते हैं क्या मैसेज है आपके लिए। 5 ऑफ कप्स। ओके, तो 5 ऑफ कप्स से मैं आपको ये कहूँगी कि आप किसी पेनफुल सिनेरियो का एंड होने वाला है। कोई ऐसा पर्सन या लाइफ की कोई ऐसी सिचुएशन है
جس میں دن رات آپ تڑپتے ہو، اذیت میں ہو، تکلیف میں ہو، مطلب آپ بیچ میں لٹکے ہو، نہ ہاں نہ ہاں، نہ پتہ ہے ادھر جائیں نہ پتہ ہے ادھر جائیں، ٹھیک ہے؟ تو عن قریب آپ کی طرف یہ چیز جو ہے نا، یہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے یہ نکل جانی ہے۔ دیکھو لو لائف بھی آپ کسی سے بڑی محبت کرتے ہو، بڑا دل میں اس کے لیے ادب و احترام رکھتے ہو، پیار کرتے ہو، رسپیکٹ کرتے ہو، لیکن آپ کو جیسا آپ دے رہے ہو ویسا مل نہیں رہا، آؤٹ کم ویسا مل نہیں رہا، تو وہ چیز جو ہے نا، یا تو اس کی طلب، اس کی تڑپ ہی آپ کے دل سے ختم ہو جائے گی، آپ ایک سینسیبل اور مچور پرسن بن جائیں گی یا بن جائیں گے، مطلب آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ نہیں یار میں غلط بندے یا غلط بندی پہ انویسٹ کر رہا ہوں، تو آپ اس چیز سے کنارہ کر لیں گے، ٹھیک؟ یا پھر ایسا ہے کہ کوئی زندگی، کوئی ایسی لائف کی ایک چل رہی ہے، پینفل سینیریو چل رہا ہے ایسا لائف میں کہ جس میں آپ ابھی لٹکے ہیں، آپ تڑپ رہے ہیں، رو رہے ہیں، اس سے آپ کو آزادی مل جائے گی، اس سے آپ کو سکون مل جائے گا، جو آپ کی دل کی تڑپ ہے نا، اس کو میرے اللہ نے چاہا تو ختم ہوتی نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز ہے کہ جو بھی زندگی میں آپ کو تکلیف دے رہا ہے نا، اس سے کنارہ ہونے والا ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں، وہ پرسنل لائف ہو، وہ جنرل لائف ہو، وہ کریئر لائف ہو، جس نے سکون برباد کیا ہوا ہے نا، اس کے ساتھ وائنڈ اپ ہو جائے گا۔ وقتی طور پہ ہو سکتا ہے آپ کو لگے کہ بہت بہت میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے، یا میں تکلیف میں ہوں، یا ایسے ہوں، لیکن وہ بلیسنگ ہی ہوتی ہے، میں آپ کو بتاؤں کیوں؟ کیونکہ اچھا کارڈ آیا وہ تو بڑا آسان ہے بتا دینا، کوئی ایسا کارڈ آیا جس میں ہمیں ہماری اینڈنگ نظر آ رہی ہے یا دوری نظر آ رہی ہے، تو وہ کارڈ آپ سمجھیں اس بات کو کہ وہ آپ کے لیے بلیسنگ ہی ہے۔ دن رات کی تڑپ سے بہتر ہے اس چیز سے دور ہو جانا۔ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں نا، اگر ہماری فرض کریں یہ فنگر پہ کوئی ایسا وانڈ ہے، کوئی ایسا زخم ہے جو ہم آگے بڑھے گا، ٹریول کرے گا اور ہمیں اذیت میں ڈالے گا، تو ڈاکٹر انگلی کاٹتے ہیں، بازو نہیں کاٹتے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جو کوئی ایسا زخم ہو جو ہمیں مسلسل ہیل کرنے کی کوشش کرے لیکن وہ اندر ہی اندر بڑھ رہا ہے، تو اللہ پاک اس سے ہمیں دور ہی کر دیتے ہیں، 1 دن 2 دن 10 دن 10 ہفتے، اس کے بعد ہم آہستہ آہستہ اتنے قابل ہو جاتے ہیں کہ خود کو ایٹ لیسٹ سنبھال سکیں، صحیح ہے نا؟ وقتی بہت مشکل ہوتی ہے، تو لائف کو برباد اور ختم نہیں کرنا، اس بیماری کو جڑ سے دور کرنا ہے، اس بیماری کو خود سے دور کرنا ہے، یا تو خود کر دو گے اس بیماری کو دور، یا وہ بیماری ہی آپ کو خود چھوڑ دے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز سمجھ جائیں اس بات کو، تو یہ بلیسنگ ہے، نوٹا یعنی کہ وہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ارے یار سمجھیں، سیلف رسپیکٹ سب سے اوپر ہے، جب سیلف رسپیکٹ کی طرف ہم جاتے ہیں نا، پھر ہمیں بہت جو ہمارے لیے بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ ہمیں اتنی بڑی نہیں لگتی کہ نہیں بھائی ہماری عزت نفس ہماری پہلی ڈیمانڈ ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی بلیسنگ ہے آپ کے لیے، اس کو آپ نے نیگیٹو وے میں نہیں لینا۔ تو 1 کارڈ ریڈنگ تھی، یہ آپ کے ہی کارڈ تھے، آپ کے نام کے کارڈ تھے، اور مجھے پتہ ہے آج کی جو ریڈنگ ہے نا، یہ بہت سے لوگوں سے ریزونیٹ بھی کرے گی، اور ان کو انشاءاللہ اس ریڈنگ سے کوئی نہ کوئی میسیج بھی ملے گا۔ جو 1 کارڈ نکلا ہے وہ آپ کا ہی ہے، ڈیک نمبر 1 والوں کا بھی، ڈیک نمبر 2 والوں کا بھی کلیم کر لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ لازمی کلیم کیجئے گا، دکھ سے آزادی ملے، وہ بھی ڈھونڈ لیں ہم سے اچھا زمانے میں، کیا فرق پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور جب انہیں مل جائے کوئی ایسا تو پھر ایک بار ہمیں بتائیں ضرور، صحیح ہے؟ اور باقی میری فیملی تو آپ لوگ ہیں ہی، میں تو دن رات دعائیں کرتی ہوں، تو مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری طرف سے بہت سارا پیار، ہیلنگز، لو یو لو یو لو یو، اللہ حافظ۔